بنقول. نیوز 14 میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ نیر حسین کی خصوصی رپورٹ۔ 200 سالہ قدیم مسجد ایک خانہ قبرستان بڑا بازار یاخود پورے میں مقیم ہے، جو وقف بورڈ کے تحت ہے۔ اس کے متولی سید ولایت حسین علی رضوی ہر سال کی طرح اس سال بھی قبرستان میں جھاڑوں کی کٹوائی، برقی کے انتظامات، دیگر اخراجات متولی سید ولایت حسین اور ان کے بھائیوں نے مل کر اخراجات کو مکمل کیا، جو وقف بورڈ کو کرنا چاہیے تھا۔ تاجدار علی رضوی ہے، میں مسجد ایک خانہ اینڈ گریو یارڈ یاقوت پورہ بڑا بازار سے، جن کا میرے بھائی اس کے متولی ہے۔ ہر سال کی طرح وہ اپنے اخراجات پر، جیسے یہ قبرستان کی صاف صفائی ہو، لائٹنگ ہو یا داغ دوزی ہو، وہ اپنے ذاتی اخراجات پہ جیسے مکمل کرتے ہیں ہر سال کی طرح۔ اس سال بھی ماشاءاللہ پورا صاف صفائی ہر وہ جیسے بندوبست اچھی طریقے سے ہوا ہے۔ اور میرا معروضہ، آپ کیوں گورنمنٹ سے مطلب لیٹر دیے ہیں بلدیہ کو؟ ہاں جی ہاں، بلدیہ کو ہم لگاتار جیسے 10 سال سے 8 سال سے کنٹینیو جیسے دیتے ہیں، لیکن پھر بھی اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہوتا۔ نہ لائٹ لگتی ہے، نہ یہاں پر کوئی بلدیہ والے آ کے دیکھتے ہیں، نہ چنیا، نہ لائٹ، نہ وہ، لیکن ہر سال کی طرح نہ بورڈ والے آتے ہیں۔ لیکن ہم، میرے بھائی جو متولی ہے، وہ ہر سال اپنے ذاتی اس پر جیسے مکمل کرتے ہیں، پورا کلین کرتے ہیں۔ اب آپ گورنمنٹ سے کیا چاہ رہے ہیں مدد؟ میرا گورنمنٹ سے یہ معروضہ ہے کہ جیسے گورنمنٹ آف تلنگانہ سے کہ جیسے وہ وقف پراپرٹی کا تحفظ کرے، اور اس مساجد ہو، چاہے درگاہ ہو، چاہے عاشور خانے ہو، اس کا تحفظ کرے اور بہترین اس کا وہ کرے۔ ایسا نہ ہو کہ آنے والے وقت میں وقف بالکل مارکیٹ، یعنی یہاں سے بالکل وقف لینڈ باقی نہ رہے، اس کے توجہ دے اور اچھا طریقے سے اقدام دے۔ آپ وقف بورڈ کو نمائندگی کرے تھے کیا؟ جی ہاں، وقف بورڈ کو جیسے 2 سال سے میرے بھائی جیسے کنٹینیو جیسے وقف بورڈ کو کرتے ہیں نمائندگی، لیکن کوئی ایکشن تو نہیں ہوا ابھی تک۔ تو یہ شعبان کا جو بھی اخراجات ہیں گے وہ آپ نے؟ جی ہاں جی ہاں، بالکل۔